खानदान सैयद कौनैन पे मिल के आवाज़ बुलंद सलवात पढ़ रहे हैं। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم لما سبق والفاتح لمن غلط المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد واہل بیت الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المظلومین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین اما بعد قال سبحانه وتعالى في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم لو انزلنا هذا القران على جبل صلوات بر محمد وعلى محمد ایک حدیث سے آغاز کرتا ہوں اور میری خواہش ہے کہ میری قوم کے افراد جتنے یہاں تشریف فرمائیں اس حدیث کو ہمیشہ یاد رکھنا امام باقر نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی طیب و طاہر اولاد پر درود بھیجتا ہے درود بھیجنے کے بعد اگر وہ بندہ 400 سال تک چپ رہے اللہ اسے اتنی لمبی زندگی دے کہ درود بھیجنے کے بعد 400 سال تک چپ رہے اور 400 سال کے بعد دوبارہ درود پڑھے تو فرشتے اسے کہتے ہیں بندہ خدا ابھی تو پچھلے درود کا ثواب بھی ہم لکھ رہے ہیں ایک مل کے صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد پر پروردگار عالم اس ذکر پاک کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے میرے صرف دوست نہیں بلکہ محسن بھائی کے زیر اہتمام مجلس ہے میں ایک ایک مومن کا شکریہ ادا کرتا ہوں میں دعا کرتا ہوں تمام سرکاری و غیر سرکاری انتظامیہ کے لیے جنہوں نے اس عزاداری کے انعقاد میں ایک لمحے کے لیے بھی کوئی خدمت سر انجام دی ہے آل محمد کا خالق انہیں اس کا بہترین اجر عطا فرمائے بیدار ضمیر شیعہ سنی مسلمان مجلس اعضاء میں تشریف فرمائیں اللہ کی طیب طاہر اور مقدس کتاب کا نام ہے قرآن اس کی عزت بیان کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن کی عزت کیا ہے جتنے حضرات جہاں جہاں تشریف فرمائیں جو فکرہ درست ہو جو دل پہ جا کے لگے میری تائید کرتے آئیے گا کیونکہ گفتگو طویل نہیں ہوگی بالکل اسی طرح نوکری پیش کرنا چاہتا ہوں جس طرح سے ایک بڑھیا نے اپنا نام جناب یوسف کے خریداروں میں لکھوایا تھا سخی حسین تمہیں سلامت رکھے امام حسین کی قسم کیا زندہ قوم ہے سارے دل کا جلسہ سنا ہے تو آل محمد آپ کو سلام ہوں آپ کی بیداری کو دیکھ کر میرا دل جاتا ہے میں چار مصرے پڑھوں شاعر کہتا ہے ہم علی والوں سب جگ میں دوسرا کوئی نہیں ہم علی والوں سب جگ میں دوسرا کوئی نہیں ہم علی والوں سب جگ میں دوسرا کوئی نہیں دوسرا مصرہ جسے سچ لگے گا وہ میرے ساتھ بولے گا ہم علی والوں سب جگ میں دوسرا کوئی نہیں سارا دن مجلس سنی ہے اور تھکا کوئی نہیں دوسرا کوئی نہیں سارا دن مجلس سنی ہے
اور تھکا کوئی نہیں. قرآن وہ طیب اور طاہر کتاب ہے کہ جس کا دیکھنا عبادت, جس کا پڑھنا عبادت, جس پر عمل کرنا عبادت. جس مہینے میں اترو اس مہینے جیسا مہینہ کوئی نہیں, جس رات میں اترو اس رات جیسی رات کوئی نہیں. جو فرشتہ لے کر آیا مولا تواری زندگی کرے, اس فرشتے جیسا فرشتہ کوئی نہیں. تو جس مصطفیٰ پہ اترا وہ تیرے جیسا کیسے ہو؟ جس رات میں آیا اس رات جیسی رات نہیں, جس مہینے میں آیا اس مہینے جیسا مہینہ نہیں, جو فرشتہ لے کر آیا اس فرشتے جیسا فرشتہ نہیں. اب میں پوچھتا ہوں اللہ کے پاک قرآن سے کہ تیرے پاک قرآن کی طاقت کتنی. فرما لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل, اگر ہم اس قرآن کو پہاڑوں پہ نازل کریں تو پہاڑ خشیت الہی سے ریزہ ریزہ ہو جائے. تشریح کا وقت کوئی نہیں, بندے بڑے سمجھدار ہو. پہاڑ زیادہ مضبوط ہوتا ہے کہ مٹی؟ پہاڑ زیادہ ہے. تو جس قرآن کو پہاڑ برداشت نہ کر سکیں, مصطفیٰ مٹی کا ہوتا تو قرآن اس پہ اترتا کیسے؟ سلامت رہو آباد. امام زمانہ تمہیں سلامت رہو. پہاڑوں کی تو ضرورت نہیں کہ قرآن کو برداشت کریں. اترا کہاں مصطفیٰ پر. قرآن دوا ہے, قرآن شفا ہے, قرآن رحمت ہے. نزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء ھدى و رحمۃ و بشرا. یہ قرآن دوا ہے, لیکن یہ مریض کو ٹھیک نہیں رہتی. قرآن وہ دوا ہے جو مریض کو فائدہ نہیں دیتی, ٹھیک کو ٹھیک رہتی. یہ بھی میں نے نہ بھول کے پڑھا ہے نہ اپنی طرف سے. ما ہوا شفا ان و رحمت ان للمومنین. قرآن سے شفا ملتی ہے مومنین کو. ولا جدید الظالمین الا خسارا. ظالم کو قرآن سے گھاٹے کے علاوہ کچھ نہیں ملتا. سامعین گرامی قدر, بڑے ادب اور احترام سے عرض کرنا تھا, قرآن اترا مصطفیٰ پر. اب میرا سوال ہے کہ حضور کی کس جگہ پہ اترا؟ دماغ پہ اترو, آنکھوں پہ اترو, کانوں پہ اترو؟ اب آواز آئیے مجمع سے. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. میرے بچوں نے جو فکرہ کہا ہے کہ دل پہ اترا, یہ قرآن کی آیت ہے. نزل بروح الامین علی قلب. ہم نے اس قرآن کو آپ کے دل پہ اتارا. ہم نے اس قرآن کو آپ کے دل پر اتارا. خدا کی قسم میرا بس چلے, میں کائنات کی تھکن بھول کے یہی فکر پڑتا رہوں اور جو لطف مجھے آ رہا ہے وہ آپ تک بھی پہنچاؤں. ہم نے اس قرآن کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل پہ اتارا. قرآن اترا مصطفیٰ کے دل پر. اور مجھے اس منبر حسین کی قسم, مصطفیٰ فرماتے تھے الفاطمہ تو کل بھی میرا دل زہرا. جو میرا دل ہے اس ہستی کا نام زہرا ہے. اب پتہ چلا کہ یہ اترا زہرا کے بابا پر اور دل مصطفیٰ پر. اب یہ زہرا کون ہے؟ کائنات میں ہر مستور کے تین فضائل ہیں, تین عیب ہیں. کائنات کی کوئی بھی مستور ہو, کوئی بھی, اس میں تین فضیلتیں ہیں, تین عیب ہیں. پہلے فضیلتیں سن لیں. بیٹی, بیوی, ماں, یہ تینوں رشتے فضیلت ہیں. کیونکہ بیٹی ہے تو رحمت ہے, بی
بیوی ہے تو ایمان کی محافظ ہے، ماں ہے تو قدموں کے نیچے جنت ہے۔ زہرا میں کسی کمی کی بیٹی کو تجھ سے کیسے ملاؤں، ہر بیٹی عام باپ کے لیے رحمت ہے، زہرا رحمت للعالمین کے لیے رحمت ہے۔ فاطمہ زہرا اس کے لیے رحمت ہے جو عالمین کے لیے رحمت ہے۔ ہر بیوی عام شوہر کے ایمان کی محافظ، زہرا اس کے ایمان کی محافظ جو خود کل ایمان ہے۔ اگلے فکرے میں کون ہوگا جو نہیں بولے گا، ہر ماں کے قدموں میں عام اولاد کی جنت ہے، فاطمہ زہرا کے قدموں میں ان کی جنت ہے جنہیں مصطفیٰ کہتا ہے، الحسن والحسین سیدہ شمام آل الجنہ، جو جنت کے جوانوں کے سردار ہیں ان کی جنت زہرا کے قدموں میں۔ اگلے تین آخری فکرے سنیں فضائل کی حد تک۔ کائنات کی ہر مستور میں تین عیب ہیں، ہر مستور میں، ناقصۃ العقل، گھبرائے نہیں ہے شریعت، عقل میں ناقص، ایک مرد دو عورتیں، یہ شریعت کی گواہی ہے۔ زہرا تیری شان کے کیا کہنے، مباحلہ میں توحید کو اپنے لیے گواہوں کی ضرورت پڑی، یہ سلامت رہو آباد، یہ ہاتھ کبھی کسی کمینے کے محتاج نہ ہو، جو جو ہاتھ اٹھائے یہ نجف اشرف کی جالیوں کو جا کے لگے، یہ ہاتھ کبھی کسی کمینے کا محتاج نہ ہو۔ محمد مصطفیٰ جیسا مرد، علی جیسا شاہ مردان، حسن حسین جیسے معصوم، چار معصوم مرد ایک طرف، اکیلی زہرا ہے۔ مستور بھی ہے اور ایک طرف، کائنات کی ہر عورت میں دوسرا نقص، ناقصۃ العبادت، میری بیٹی سے لے کے کسی عزت ماں صحابی کی بیٹی تک پورا مہینہ قرآن تلاوت نہیں کرنے دیتا، مصلی عبادت نہیں کرنے دیتا، کبھی قرآن کہتا ہے مجھے ہاتھ نہ لگاؤ، کبھی مصلی کہتا ہے مجھ پہ کھڑی ہو کے نماز نہ پڑھ۔ کیا کہنے زہرا تیری عظمت کے، زندگی جس بی بی کو قرآن تلاوت سے نہ روک سکے، مصلی عبادت سے نہ روک سکے۔ شیعہ یا سنی مسلمانوں کی ماں ام المومنین حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی گواہی دلاتا ہوں، کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ کا بی بی فاطمہ کے متعلق کیا خیال ہے، فرمانے لگی ما اقول فی حقها ولدت حسن بعد صلاۃ الظہر وصلۃ العصر، میں اس کے بارے میں کیا کہہ سکتی ہوں، ظہر کے بعد حسن کی ولادت ہوئی، عصر کے وقت مصلی عبادت پر رہے۔ تمہیں سلامت رہے گاندھی، تمہیں بہت عطا، حسین کی ماں تم سے راضی، حسین کی ماں تمہیں خوشیاں نصیب کرے، جو سیدوں کے فضائل میں خوش ہوتے ہو ہمیشہ خوش رہو۔ بے وقوف لوگ کہتے ہیں جی اللہ اکبر، تو تم شیعہ ایستا کہتے ہو، ختم ہو گئی تقریر۔ ایک بندے نے مجھے کہا نعرہ تکبیر پر تم شیعہ اللہ اکبر ایستا کہتے، نعرہ رسالت پہ یا رسول اللہ ایستا، نعرہ حیدری لگے پتہ نہیں تم میں گرانٹ کہاں سے آ جاتا، اتنا اونچا اللہ سے بھی بڑھا دیتے ہو رسول اللہ سے بھی۔ میں نے کہا تیری سمجھ کا فرق ہے، اگر مقابلہ ہوتا توحید کے دشمنوں سے تو ہم اللہ اکبر اونچا کہتے ہیں۔ بولو یا زبان اللہ نبی، اگر مقابلہ ہوتا رسول کے منکروں سے تو ہم یا رسول اللہ اونچا کہتے ہیں، کیا کرے مقابلہ ہی علی کی ولایت کے منکروں سے۔ نعرہ حیدری، معلوم ہے امام حسن جس دن دنیا میں آئے، رمضان کی 15 تاریخ تھی، شیعہ
शिया सुन्नी मुसलमान तशरीफ फरमाए, बीबी ने गवाही दी जोहर के बाद, पता चला बतूल उसे कहते हैं जो बेटे की मां भी बन जाए, ना उसका मुसल्ला छूटता है ना उसका रोजा टूटता। इतने दुख दिए हैं उम्मत ने इसको। बेटी के पास चादर नहीं थी, बेटे के पास कफन नहीं थी, सारा दिन की मजलिस अदा हुई। अल्लाह सैयदादे के अहतमाम को कबूल करे कि पूरे घर पे अपनी रहमतों का नजूल करे। पूरा साल इस मजलिस पाक के लिए सैयदादा मेहनत करता है, जनाब सैयदा इसकी मेहनत कबूल करे। आखिरी वक्त है उसे पुरसा देने का जो शाम से आई, इंतजार है सारों को। हमेशा याद रखना जो शिया हजरात तशरीफ फरमाए, अहले सुन्नत भी इसकी इज्जत करते हैं, शिया भी, कभी खाली सवारी न समझना। मुझे हुसैन की मां की कसम, सजाने वाले की नीयत दुरुस्त हो, सवारी सवार समेत आती। इस पर गुलाब के फूल, गरीब के जख्मों की छवि, हर शहीद के जख्म तारीख ने गिने सिवाय हुसैन के। कुछ लोग तादाद बयान करते हैं लेकिन मैं उसका कायल नहीं, जिम्मेदारी के साथ किबला नबी सारी फिक्र अर्ज करता हूं। जख्म उस वक्त गिना जा सकता है जब एक जख्म से दूसरे जख्म के दरमियान फासला हो। समझदार हजरात तशरीफ फरमाओ, तुम्हारा पांचवा इमाम अंगूठी को देख के रोता था। बंदे ने पूछा मौला अंगूठी को देख के क्यों रोते हैं? फरमाया मेरे गरीब दादा हुसैन के जिस्म पर इस अंगूठी के बराबर जगह न थी जहां तीरों में तीर न लगे, जहां नेजों में नेजे न लगे। तेरा छठा इमाम फरमाता है 23 रियासतों की फौज ने इकट्ठे होकर एक गरीब हुसैन को कत्ल किया। मैं दारैन कुर्बान करूं, लाश अतहर पे लूट मार करते रहे। इसहाक इब्ने जवेरिया कमीज उतार के ले गया, इस बेगैरत ने कमीज उतारना चाहिए, शब्बीर का हाथ इसके हाथ पे आया, कटी हुई रगों से आवाज आई, हया कर कल मेरी लाश पे मेरी बहनों ने आना। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। कोई तवील मसायब नहीं, मैं ज्यादा देर मातमियों का इंतजार न कराऊं। बानी मजलिस की हैसियत में दो जुमले गरीब की गुर्बत के, कभी भी सज्दा करो खाक शिफा जरूर सामने रखो। तुम नमाज यहां पढ़ोगे फरिश्ते लिखेंगे खाक करबला पे सज्दा किया, तेरा आस्था जो न मिल सका तेरी राह गुजर पे जबी सही, हमें सजदा करने से गर्ज है, अगर वहां नहीं तो यही। इस सजदागाह को कहा जाता है मोहरे तुर्बत। मोहरे तुर्बत का मतलब है हुसैन की काब्र की मिट्टी। मैं हाथ जोड़ के पूरे मजमे से पूछता हूं, ये सारी सजदागाहें क्या सिर्फ हुसैन की काब्र से आती हैं? नहीं, 22 मुरब्बा मील। फिर मोहरे तुर्बत क्यों कहते हैं? छोटे बच्चों को अंदाजा नहीं हुआ होगा, 22 मुरब्बा मील वहां की मट्टी खा के शिफा है और वही सज्दागाह। मुझे माफ कर देना मैं फिक्र पड़ रहा हूं, गरीब की लाश 22 मुरब्बा मील तक फैल गई थी। पर्दादार में मेरी शहजादी कौनैन तशरीफ फरमाए, मैं अपनी बीबी को पुरुषा दे रहा हूं जिन्होंने इस्तकबाल किया। बीबी तुम्हें दुनिया के किसी काम में हाय न कराए, हो सकता है कोई छोटा बच्चा सोच रहा हो एक लाश कितनी दूर तक कैसे फैल सकती है। एक गरीब का लाशा था, 5000 दौड़ने वाले घोड़े थे, लाशा यातहर पे घोड़े दौड़ते थे, गोश के टुकड़े घोड़ों के सुमों में फंसते चले जाते थे, जिधर जिधर घोड़े जाते थे उधर उधर गरीब के गोश के टुकड़े फैलते थे। कोई काले बुरके वाली बीबी थी जिसका टूटी हुई पसलियों पे हाथ था, वो घोड़ों के साथ साथ दौड़ती थी, अपनी चादर में सुमों से गोश के टुकड़ों को इकट्ठा कर करके रो रो के कहती थी, वाह गरीबा वाह मजलूमा, मौला तुझे दुनिया के किसी काम में हाय न करवाए। मैं मिन्नत करता हूं, सारे मजमे की मिन्नत करता हूं, जो 1-2-4 आदमी मुंह पर कपड़ा रख के रो रहे,
زندگی کبھی بھی حسین کو منہ پر رومال رکھ کے نہ رونا. حسین کو رونے سے شکل تیری نہیں ہوتی بلکہ وہ تیرے چہرے کو دیکھ رہی ہے جو شام سے آئی ہوئی. غریب کو رو, قیامت والے دن تیرے چہرے سے نور نکلے گا, فرشتے تیرے چہرے کی زیارت کرنے کے لیے آئیں. اجرکم اللہ, ایک ملون ہے جس کا نام ہے جمال, اس کا اصلی نام ہے بجدل ابن سلیم. یہ وہ بے غیرت ہے جس نے غریب کی انگوٹھی کو لوٹا. تمہارے بچوں کو بھی واقعات یاد ہیں, اسے کئی دفعہ اتارنے کی کوشش کی, اسے اتری نہیں. دیکھ رہا میری طرف, یہ میری انگوٹھی ہے, یہ میں نے پہن لی, اگر یہ پہن لی ہے تو اتر بھی جائے گی. کبھی سوچا تو نے کہ شبیر کی انگوٹھی اتری کیوں نہیں؟ مظلوم کے ہاتھوں پہ اتنے زخم تھے, زخموں میں ورم ہو گیا تھا, غریب کے ہاتھ سے انگوٹھی اتر نہیں رہی تھی. شام میں غریبا کے برابر ٹائم ہے, میں ہاتھ جوڑ کے منت کرتا ہوں, ناراض نہ ہونا, چھپایا جاتا نہیں. یہ بے غیرت میرے مالا کی انگوٹھی لوٹنے کے لیے دو پتھر اٹھا کے لے آیا, ہائے کر کے ماتم کری جس کے دل پہ جا کے بات لگے. اس نے غریب کا ہاتھ اٹھا کے ایک پتھر پہ رکھا, خنجر کو حسین کی انگلی پہ رکھا, دوسرے پتھر سے ایسا وار کیا, انگوٹھی بھی لے گیا. غریب کی انگلی, او مولا تیرا ماتم قبول کرے, اکبر کی جوانی کا صدقہ, انگوٹھی بھی لے گیا, انگلی بھی لے گیا. زینب لاش پہ پوچھتی رہی, تیری پانچویں انگلی کہاں گئی, تیرا لباس کہاں گیا, تیرا سر کہاں گیا؟ غریب کا جواب آیا, اے نہ رداؤ کہ یا اختی زینب, تو بتا تیری چادر. اجرکم اللہ, دو یا ڈھائی منٹ کو چراغی بادشاہ کو حکم ہے, اسے پورا کر کے ممبر چھوڑا, شبیر کی سواری کی طرف دوڑ کے جایا کر, اس کے استقبال کیا کر. بزرگوں کی روایت ہے جب مستورات میں جائے کسی چار سال کی سید دادی کو اس کی باگیں پکڑوایا کر, کیونکہ جس وقت یہ وہاں پہنچا تھا وہاں بی بی سکینہ نے ایک سوال پوچھا تھا, باگے پکڑ کے پوچھتی تھی, جب میں مقتل سے آئی تھی میرا بابا پیاسا تھا, صرف اتنا بتا دے ذبح کرنے سے پہلے کسی نے غریب کو پانی بھی پلایا؟ ماتمیوں کے ہاتھ سلامت رہیں. جو غریب کے ماتم کرتا ہے تمہارا ہاتھ کبھی کسی کمینے کے سامنے نہ پھیل. ایک ملون ہے جس کا نام ہے مالک ابن بصر, سارے لعنت بھیج, پوری زندگی کبھی بھی امام حسین کے کسی قاتل کا نام سنو فوراً لعنت بھیج. مالک ابن بصر, یہ وہ بے غیرت ہے جس نے میرے مظلوم امام کا امامہ اٹھایا. ہائے ہائے, سو سال پرانا بند ہے سرائکی زبان کا, سو سال پرانا. تبرکن پڑھتا ہوں, اپنے رات کے رونے کے لیے بیوی کو پرسا دینے کے لیے, فرماتے مقتول بھرا دی لاش اتے, اجا بھین غریب نہیں آئی, بے غیرت شام دے لوکاں نے چا لاش تے لوٹی پائی, کہ مندری کہ آن اماما کہ آ پوشاک لہر. والا تمہیں کوئی میں لاکھ لاکھ باری پڑھا, مولا تیرا ماتم قبول کرے, اللہ بامیان مجلس کی محنت قبول کرے. مقتول پھرا دی لاش اتے, اج پھیڑ غریب نہیں آئی, بے غیرت شام دے لوکاں نے جا لاش تے لوٹی پائی, کہ مندری کہ آن اماما. جانا صاحب فرماتے تھے حسین غریب کے خیموں کو ڈاکوؤں نے نہیں فوجوں نے لوٹا ہے,
ایک مومن ماتم کرتا کھڑا ہو گیا, اس نے کہا قبلہ ڈاکو اور فوجیوں کے لوٹنے میں کیا فرق ہے, ڈاکو بھی تو لوٹتے ہیں فوجیں بھی تو لوٹتی ہیں. جارا صاحب نے فرمایا ڈاکو ڈر ڈر کے لوٹتے ہیں, کوئی چھڑانے والا نہ آ جائے, فوجوں کو ڈر ہی کوئی نہیں ہوتا. غریب سیدزادیوں کے خیمے, رسول کی بیٹیوں کے خیمے, کہ مندری کہ آن اماما کہ آن پوشاک لہائی, لٹیندا دیکھ کے لاش بھی راہ چپ کر گئی زہرا, لٹیندا دیکھ کے لاش بھی راہ چپ کر گئی زہرا گئی. مالک ابن بشر ملون نے امامہ لوٹو, نالائق زیور لائق ہاتھوں میں پڑ گئے. عباس کے بعد عباس کی مرشد دادیاں قید ہو گئیں. 13 محرم کو قافلہ کوفہ پہنچو, اللہ لعنت کرے ابن زیاد ملون پر, تخت میں بیٹھ کے شراب پیتا رہا, بدماش ہستے رہے, علی کی بیٹیاں روتی نہیں. میں ہاتھ جوڑ کے شیعہ سنی مسلمانوں سے پوچھتا ہوں, میت کے وارث کھانا کب کھاتے ہیں؟ کون سا کھارے جسے ملک الموت نہیں رلا کے گیا؟ جب میت دفن ہو جائے, شریف اداداروں زینب ہر چوک میں پوچھتی رہی, سجاد میرے بھائی کو کسی نے دفن بھی کیا یا نہیں؟ غریب کا لاشا دھوم میں پڑا رہا. ابن زیاد لوٹا ہوا مال دیکھتا گیا, انعام دیتا گیا, انعام دیتا رہا. پورا دن گزر گیا, کوئی اس لفظ کو سمجھے گا, سارا دن گزر گیا, امامہ لوٹنے والے کی باری نہیں آئی. دو بے غیرت ہیں جنہیں انعام نہیں ملا, ایک خولی جس کے پاس غریب کا کٹا ہوا سر تھا, دوسرا مالک ابن بشر جس کے پاس غریب کا امامہ تھا. بے غیرت کہتا ہے اب چلے جاؤ, شام ہو گئی ہے, کل میرے دربار میں آنا, میں تمہیں انعام دوں گا. خولی اپنے گھر چلا گیا, مالک ابن بشر اپنے گھر چلا گیا. جتنے سید بیٹھے ہو, کوئی ایک دن کا بھی سید ہے وہ نسل رسول ہے. میں حسین کا ذاکر, پہلے اس سے معافی مانگتا ہوں پھر فکرا پڑتا ہوں. خولی نے سر تندور میں پھینک دیا, علی اکبر دی جوانی نے صدقہ جوانی ہمارا. خولی نے سر کو تندور میں پھینک دیا, مالک ابن بشر نے صندوق میں امامہ رکھا. حسین کا تھکا ہوا قاتل سو گیا, امامے کی خوشبو گھر میں پھیل گئی. آدھی رات کو اس کی مومنہ بیوی جاگی, اسے جگا کے کہتی ہے بے غیرت کس کا گھر اجاڑ آیا ہے؟ کمینہ سوتے سوتے کہتا ہے باغی تھا, آواز دے کے کہتی ہے بکواس نہ کر, اگر یہ باغی تھا تو محمد کی بیٹی میرے شہر میں کبھی اس دیوار کے ساتھ, کبھی اس دیوار کے ساتھ میرا گھر ہے. کبھی زہرا وہاں روتی ہے, کبھی زہرا مجلس کا خلوص ہے. گھڑیوں پہ ایک یا ڈیڑھ منٹ اور پھر میرے بادشاہ کی سواری آ جائے گی. جتنے شیعہ سنی مسلمان بیٹھے ہو, اپنی دعائیں دلوں میں رکھو, جھولیاں پھیلو, میں تمہارے لیے دعا کرتا ہوں, تم حسین کے صدقہ میرے لیے دعا کرنا, ہم سارے مل کے بانی مجلس کے لیے دعا کرتے. آواز آداران امام فکرا سننا, جب اس کو پتا چلا محمد کی بیٹی میرے گھر میں آ گئی, بے غیرت لالچ میں اندھا ہو گیا, کہتے میں امامہ واپس نہیں کروں گا, زہرا امامہ واپس لینے آئی ہے, میں زہرا کو امامہ واپس نہیں کروں گا. امامہ لوٹا میں نے ہے, انعام مجھے ملنا چاہیے. امامہ لوٹا میں نے ہے, انعام مجھے ملنا چاہیے. کسی عزادار کے پاس کوئی کالے رنگ کا کپڑا ہے تو دو منٹ کے لیے مجھے دے. اس مجمع میں کسی عزادار بسم اللہ میں حسین سے مانگ لوں. اس نے امامہ اٹھایا, یہ بغیرت گھر سے رات کو نکل گیا, کوفے کے جنگل میں جا کے چھپ گیا, دماغی طور پہ پاگل ہو گیا, درختوں کے پیچھے چھپتا تھا. میں امامہ نہیں دوں گا, امامہ میں نے لوٹا. ایک سال تک بے غیرت امامے کو لے کے جنگل میں پھرتا رہا,
سال بعد اس کتے کی جنگل میں موت واقع ہو گئی، تیرے غریب امام کا امامہ ریت پہ پڑا رہو، سجاد قیدے نبھا کے وطن آ گئے ہو، جو میرے ساتھ ساتھ سفر کر رہا غریب اشرف بھائی قیدے نبھا کے وطن آ گئے ہو، تین سال امامہ پڑا رہا، تیسرے سال حاجیوں کے قافلہ گزرو، ایک حاجی نے خوشبو سونگی، اسے سمجھ نہیں آئی، ادھر قافلے نے کہا راہیل قافلہ چل پڑا، ایسے جلد جلدی امامہ اپنے سامان میں رکھ لیا، پھر دیکھوں گا اتنی خوشبو کیوں ہے، حاجی نے مکے کا حج کیا، مدینہ رسول کی قبر کی زیارت کے لیے آیا، یا مدینہ کے بارڈر پہ تیرا ضعیف امام حاجی کے استقبال میں کھڑا تھا، سجاد نے وہ لفظ کہا ہے، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے پڑھنے سے پہلے، قریب آ کے سجاد کہتے ہیں اللہ کے گھر کے حاجی اگر تو ناراض نہ ہو تو بغیر پیسوں کے میں مزدور تیرا سامان اٹھا لوں، تو اتنا ماتم کرے گا جتنا بی بی زینب چاہے گی، اگر تو ناراض نہ ہو میں تیرا سامان اٹھا لوں، حاجی نے سامان دیا، زین العابدین نے حاجی کا سامان، دیکھ لو میری طرف اس رنگ میں اٹھایا، کبھی آنکھوں سے لگاتا ہے، کبھی سینے سے لگاتا ہے، کبھی چومتا ہے، پورا رستہ حاجی دیکھتا آیا، محمد مصطفیٰ کی قبر آئی، حاجی نے سجاد کا ہاتھ پکڑا، رسول کی قبر میں رکھ کے کہتے تجھے محمد کے واسطہ، سچ سچ بتا میرے سامان میں تیرا کیا ہے، میں سارا رستہ دیکھتا آیا، کبھی تو چومتا ہے، کبھی تو آنکھوں سے لگاتا ہے، فرمایا میں ابھی عبداللہ کا یتیم سجاد، میرے بابا حسین کا امامہ جو تجھے جنگل سے ملا ہے، اس نے قدموں پہ ہاتھ رکھا، سجاد معاف کرنا، مجھے پتا نہیں تھا تو زمانے کا امام ہے، میں تجھ سے سامان اٹھوتا رہا، اجرت مانگ میں تجھے اجرت دوں، فرمایا میرے بابا کا امامہ دے، حاجی نے سامان کھولا، حسین کا امامہ سجاد کے ہاتھ پہ آیا، ادادارو پنجاب ہے تمہارا بھی میرا بھی، ہمارے گھروں کی ثقافت ہے یتیم کو باپ کی پگ باندھ کے جب گھر میں لے کر آتے ہیں تو میت جتنا ماتم ہوتا ہے، تین سال بعد حسین کا امامہ لے کے زین العابدین زہرا کی حویلی میں آیا، کسی بی بی نے مسلح چھوڑا، کسی بی بی نے تسبیح چھوڑی، اصغر کی ماں نے دھوپ چھوڑی، زینب عالیہ قریب آئی، رو کے کہہ دیا مجھے بھائی کی خوشبو آ رہی ہے، زینب نے امامہ اٹھایا، رسول کی قبر پہ آئی، آنے دو زیارت کو، استقبال کرو غریب کی سواری کو، ایک جملہ حسین کے بعد، راستہ دو بادشاہ کی سواری کو، راستہ دو شہنشاہ کی سواری کو، السلام علیکم یا غریب، اب سو جناح کو سامنے رکھو، مصائب کا آخری فکرہ سنو، بی بی زینب عالیہ نے حسین کا امامہ اٹھایا، محمد مصطفیٰ کی قبر پہ آئی، زینب کے امامہ کھولا، امامہ کھول کے رسول کی قبر پہ رکھا، قبر میں زلزلہ آیا، آباد آئی زینب اٹھا لے، مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، کہ واہ نانا تین سال بعد مرد ہو کے امامہ برداشت نہیں، میں مستور ہو کے ستر قدموں پہ قاتل کی منتیں کرتی رہی، نامار میری ماں نے چکیا پیس پیس،